تمام مومنین میری عزت و آبرو ہم مستری مو جوانان بزرگان گاؤں والا السلام علیکم بندے حقیر دیدی جی گیوں سنا ایز اے ترجمان ترجمان صاحب زمان و حکم امام جمعان یہ تا مومنین انشاءاللہ ایک اہم فیجک گھر کا لتا گاؤں والا خبر دکھتو کے لیے کارگل و اپیکس لے جانے بنا کال چی وطن نامہ نہیں ہو سو کے لیے کارگل اس اسکیا کارگل بند زرنا ایران چیتا ہو سو و اپیکس لے کر اپنا لے چلو زرنا گرمان اللہ اگل چی زرنا کال چی کوئنس وطن نامہ نتا ہو سو عزیزان اگرامی یمتی خبر آتا مجھلا دیو واضح ہو گیتا ہوا کی نتی جی چھو کیڑیے والا ٹیکس نسلی جانے بنا نتی لدان اگوی کا کچھ اہم اسٹیٹ ہوں ودیر کرنا نتی جاب سیکیورٹی سانسنگ نتی قوم و ملت نتیوں میں نسل مستقبل و جاب کرنا سانسنگ نتی آشا پر پریشان دو سانسنگ نتی پلمبر پی ایچی ہوئی اکھرم پریشان دو سانسنگ ایمبولیس ڈرائیورم سام سے پریشان کو کنتی جو کو کرے نا سام سے سمگرے تھرو سام سے ریپیٹ چکنو ہاں غدی انیچے میں تھرو اگر ہیلت جو ریپیٹ چکنو پریشان دو سام سے دو آر بی ایس کے غدی بیچاروں ڈرائیور پریشان دو دو تو سام سے دون گامی سیف نا سیکیورٹی کے لا جو بے کے لا وزیر کے اندر لگا نفسوں نمائندینی غدی خطر لگا بے کے لا کرگے نا لے کے لا وزیر کے غدی سکیت ان سکھ شدل سکیتی دون گامی محافظ نہ حفاظت دیلا روم نیس ایم ایچ اے نا کوئی میٹنگ دونے رو دران صفحہ وہ دران صفحہ صرف فرد چیز ویز استقامت نہ پروٹیش چیچک سے بس پین یقین نہائی بس پین حکومت غدی ہندوستانی غدی حکومت گورنمنٹ اس پر جو یقین نہائی بس کی انتیس چند استقامت نہ انتیس چند احتجاج شمابشی یعنی جی مانگو نے کہا چیز غور و فکر بس لجو کائے تکمیر کہا چیز نے چوئے در بنا پھر زیان چاہ رد و عمال چی دران سپا پھر چیز سا دیر کرنا مانا مستن لہذا دقصا یم کلی مقام اگر لیت پر لاما تخفص تخفو چن رد و عمال چی چن پھر جو رد نوے مبس مبنا جو شیز کی لگانی تمام عمام نے موجود ہو خاص حسین زلے پھر جی فیصلہ بس ان کی اکیلا 3 فروری کرگل بند و لداخ چلو جی اندورت دو اور واضح دو جو فرد شخصی جی لگے لداخ پہ جی استقامت نہ جی احتجاج کو لگا رہے کی رہے و لداخ پولیس واحد لگا رہے تھی لبسے چیو سیاسی تنظیم جی بلنے واحد شخصی بلنے واحد تنظیم چی فلمیں خطہ لداغی بیتا لداغی مستقبل لداغی یوم نسلی فلم اسے عزیزانی گرامی ایسا ترجمان انجمن صاحب الزمان یکن ناولا اعتماد برائے مہربانی اس کیا گوز جی کے تاؤن کا ستسان سنتی کرگی کے عمام لے یکنا برائے مہربانی رائے لسنا رائے دون سا رائے فریضہ شہر سے سماجی فریضہ شہر سے نا یکتس لے چلو اندارانا یکتا گوہ شریف بچا وہ کرگیل یکتا گامس رائے فریضہ شہر سے ہاتھی سم کو انتی تیس ہوئی وہ پورا خطہ لگا مدد کارگیل اس رائے ہاتھی رائے دون گامہ بند سنا جی کال کو یکتا گامس حفاظت نے یکتا گامس سات طرف سے جو کامیاب بچا جنہوں نے انہوں کہ انشاءاللہ خدا بند آرم اس نتیجی حاجات نتیجون گرما انشاءاللہ خدای اس نتا غلوس بچیں خدای اس نتیجی مقصد نہ حدا بکر نتا لب چو لگا بھی امان داما خوشنما دا خوشحال مشک زرنا جی دوان ہے وہ انتا گاما اجازت دنے والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وجود سریمو